मैं क्या फैसले करूंगा, वो सारे फैसले कर रही है। अपना सारा सामान मंगवा चुकी है और मुझे अपनी जिंदगी से निकालने का फैसला कर चुकी है। इसरार भाई, मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी थी बस कि प्लीज आप साया भाभी के हवाले से अभी कोई फैसला ना लीजिएगा। जो कुछ भी है इसरार भाई, जब तक सायमा भाभी आपसे ये बात खुद ना करें, आप किसी की बात पर एतमाद ना कीजिएगा। इरम, क्या क्या कहा इरम ने आपसे? यार वो इरम की बातों ने मुझे परेशान कर दिया है ना। आई नो तुम बहुत ही सच्चे दिल से इस मामले को देख रही हो। बिल्कुल इरम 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 कौन होती है सामी भाभी को कोई भी डायरेक्शन देने वाली? इरम ने कहा है कि कोई भी फैसला ऐसे ना करें, अपनी आंखें खुली रखें और अपना दिमाग का इस्तेमाल करें। ठीक है, तुम इजी हो जाओ, इरम कुछ नहीं कर सकेगी। रोहान, इरम ने ही तो कहा है भाभी को कि उससे पूछे बगैर वो कोई हया ने अपनी तरफ से पूरी तैयारी कर ली है और ज़हनी तौर पर सब घर वालों को तैयार कर लिया है कि किसी भी लम्हे सायमा और ज़रार की तलाक होने वाली है। जब ये बात घर वालों को पता चलती है तो पहले तो घर वाले इस बात को यकीन करने से इनकार कर देते हैं, लेकिन हया उनसे कहती है कि जब मैं सायमा से मिलने गई तो सायमा की बातों से ये अंदाज़ा लग रहा था। पहले तो मैंने उसकी काफ़ी मिन्नतें की और उसे कहा कि घर अपने वापस आ जाओ, लेकिन सायमा के लहजे से ये अंदाज़ा लग रहा था कि सायमा घर आने को तैयार नहीं है। तो यहाँ तक कि मैंने सायमा को डराया धमकाया भी। तो घर वालों ने जब पूछा कि तुमने डराने के लिए कौन से अल्फाज इस्तेमाल किए, तो हया कहती है कि मैंने उनसे कहा कि अगर खुदा ना खास्ता ज़रार भाई दूसरी शादी करने का फ़ैसला कर ले तो फिर तुम क्या करोगी। तो हया ने बताया कि सायमा ने हया का जवाबन ये कहा है कि अगर ज़रार ऐसा करना चाहेगा या मेरे सामने किसी और को लाकर खड़ा करना चाहेगा तो इससे पहले मैं ज़रार से तलाक ले लूँगी। तो ये बात सुनकर घर वाले काफ़ी ताज्जुब में हो जाते हैं कि सायमा इतनी दूर तक कैसे जा सकती है, इतनी छोटी सी बात का इतना बड़ा फसाना कैसे बना सकती है और इतना बड़ा मसला क्यों बन गया है आखिरकार। यहाँ तो अब सब घर वाले ये परेशान भी हैं और मुझे हैरत होती है इस बात को लेकर कि जब घर में बड़े मौजूद हैं तो हया को ही सायमा के साथ मुलाकात करने के लिए क्यों भेजा गया। यहाँ पर आफाक को जाना चाहिए था अगर बात सुलझानी होती। यहाँ आदम चचा थे, अगर रिफत के साथ सायमा की नहीं लगती या नहीं बनती तो आदम चचा भी तो सालिसी का किरदार अदा कर सकते थे। खैर ये तो ड्रामा है, अब इसको ऐसे ही चलना है। तो अब आगे होने वाला ये है कि हया जब पूरी तैयारी कर चुकी है कि सायमा और ज़रार की तलाक हो जाए और यहाँ पर ज़रार का भी ब्रेन वॉश कर रही है और उसे कहती है कि आपको खुश रहना चाहिए, आपको अच्छे कपड़े पहनने चाहिए, घर में साफ़ सुथरे होकर फिरना चाहिए, जैसे आप पहले थे आपको वैसा मैं देखना चाहती हूँ। और उसको जब तैयार करने पर मजबूर करती है, जब ज़रार बिल्कुल फ़्रेश होकर साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर आ जाता है तो फिर हया उसकी ज़रार के ही मोबाइल से उसकी तस्वीरें क्लिक करती है और ज़रार को मजबूर करती है कि अपनी ये सारी तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट करे ताकि सबको पता चल जाए कि ज़रार अपनी ज़िंदगी में फिर से वापस आ चुका है। और वहाँ पर फिर जब यही तस्वीरें घर वाले देखते हैं तो घर वाले हया की तारीफ़ करते हैं कि तुम्हारी वजह से ज़रार वापस लौटा है अपनी ज़िंदगी में, अपने आप पर ध्यान देने लगा है। और यही तस्वीरें जिस मकसद के लिए हया ने क्लिक की थी और पोस्ट करवाई थी वो मकसद भी हया का पूरा हो गया। ज़ाहिरी बात है वो तस्वीरें सायमा ने भी देखी और सायमा को दुख हुआ और अपनी अम्मी से कहती है कि मेरे वहाँ से आने के बाद भी ज़रार को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, वो किस तरह हंसते और खिलखिलाते हुए अपनी तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट कर रहा है। और इस तरह इस हरकत से हया की इस हरकत से सायमा के दिल को फिर से ठेस पहुंची है और वो ज़रार से एक एक कदम करके दूर होती जा रही है और हया अपनी चालाकियों में और मक्कारियों में कामयाब होती जा रही है। इस सारे वाक़ये के बाद जब आदम चचा अपनी बहन आसिया से मिलने उसके घर जाते हैं तो परेशानी की सबब पूछती है। जब आसिया उनसे तो आदम चचा उसे कह देते हैं कि ये मतलब कि घर का माहौल ठीक नहीं है, ज़रार और सायमा की आपस में अनबन हुई है और सारा जो माजरा हुआ है वो सारा बता देते हैं। और फिर ये भी कहते हैं कि बात यहाँ तक पहुँच गई है कि सायमा और ज़रार एक दूसरे से अलहदा होना चाहते हैं, अलहदगी चाहते हैं और यहाँ तक कि सायमा ने तलाक भी मांग ली है। तो ये सुनकर जो आसिया पुप्पो है वो बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान होती हैं और इरम की तरफ देखती हैं। तो इरम तो सारा माजरा समझ जाती है लेकिन उस वक्त अपने मामू के सामने कुछ भी बोलने से चुप हो रहती है, चुप रहना बेहतर समझती है। लेकिन उसको सारी गेम समझ आ गई है क्योंकि इरम और आसिया पुप्पो को तो हया की सारी
ساری حقیقت پتہ ہے کہ اس گھر میں فساد کی جڑ اصل میں ہے کون. فساد کی جڑ تو حیا ہی ہے. اور ارم پھر ایسے کرے گی. آنے والے ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ ارم خود ہی زرار بھائی سے بھی رابطہ کرے گی اور زرار بھائی کو کہے گی کہ آپ کو اپنی آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے. جب تک سائمہ بھابھی آپ سے خود طلاق کا مطالبہ نہ کریں یا ایسی بات آپ کے سامنے آ کر نہ کہیں تو آپ کسی کی باتوں پر بھی یقین نہ کریں. اور آپ جو بھی فیصلہ لیں اپنے دل سے اور دماغ سے سوچ کر اچھی طرح سے لیں. آپ کسی کی باتوں میں پریشرائز ہو کر یا کہیں سنی باتوں پر یقین ہرگز نہ کریں. اور یہاں پر ارم ثالثی کا کردار ادا کرے گی اور عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ ارم بھابھی کو بھی فون کرے گی اور ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کرے گی اور اسے کہے گی کہ آپ زرار بھائی کو غلط نہ سمجھیں. آپ بس اپنی آنکھیں اور دماغ کھلا رکھیں اور ٹھنڈے دماغ سے سوچیں اور ہر فیصلہ کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ سمجھ لیں. اور جب تک آپ اپنی آنکھوں سے کچھ نہ دیکھ لیں یا اپنے کانوں سے زرار بھائی کے منہ سے کچھ نہ سن لیں تو کسی کی باتوں پر یقین نہ کریں, چاہے وہ آپ کو کتنا بھی مخلص لگتا ہو اور آپ کا کتنا ہی قریبی دوست کیوں نہ ہو. کیونکہ ارم تو جانتی ہے کہ یہ ساری گیم کون کھیل رہا ہے اور یہ اس گیم کا ماسٹر مائنڈ ہے کون. لیکن جب حیا اور سائمہ کی آپس میں بات ہوگی تو سائمہ اس سے کہے گی کہ میں بھی کوئی بھی فیصلہ نہیں لے سکتی کیونکہ ارم نے مجھے الجھا دیا ہے. تو جب حیا کو پتہ چلے گا کہ ارم بیچ میں کہاں سے آ گئی اور ارم کو تو ذکر سائمہ نے کیوں کیا ہے تو سائمہ سے جب پوچھے گی کہ ارم نے آخرکار آپ کو کہا کیا ہے تو سائمہ حیا سے کہہ دے گی کہ ارم نے مجھے کہا ہے کہ اپنی دماغ اور آنکھیں کھول کر بیٹھو اور کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے 10 بار سوچنا اور کسی پر بھی یقین نہ کرنا. تو یہ بات سن کر حیا کو تو تن بدن پہ آگ لگ جائے گی کیونکہ حیا کے سارے کیے کرائے پر ارم پانی پھیرنے والی ہے. اور ایسا ہی ہوگا. آنے والے ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ حیا جلد بھن جائے گی اور ارم کے ساتھ ملنے جائے گی اور ارم سے ملاقات کرنے جائے گی اور اسے جا کر کہے گی کہ تم ہوتی کون ہو ہمارے گھر کے معاملات میں بولنے والی, اور وہ تمہیں جب اس گھر سے نکال دیا گیا ہے تو تمہارا کوئی حق نہیں بنتا کہ اس گھر کے کاموں میں یا اس گھر کے فیصلوں میں اپنی دخل اندازی کرو. لیکن یہاں پر ارم بھی حیا کو اس کے اوقات یاد دلانے والی ہے اور ارم کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جائے گی اور اسے وہ کھری کھری سنائے گی کہ حیا بھی یاد رکھے گی. اور یہاں تک کہ ارم جب حیا کے ساتھ باتوں میں الجھے گی اور جب حیا اس کو بے شرم لڑکی کہہ کر پکارے گی یا اس کو اس گناہوں کی یاد دلائے گی جو اس نے کیے نہیں اور جس الزام کی وجہ سے اس کو گھر سے نکالا گیا اور جو بدنامی اس کی ہوئی اس الزام کا حوالہ دے کر جب تانے دینے کی کوشش کرے گی تو ارم یہاں غصے میں حیا کے منہ پر ایک تھپڑ بھی رسید کر دے گی. تھپڑ لگانے کے بعد ارم کے دل کو یہ تو سکون ہوگا کہ اس نے کم سے کم اپنے جو دل میں غبار تھا وہ تو نکال لیا. جب ارم کے ہاتھوں حیا کو تھپڑ پڑے گا تو حیا تو آگ بگولا ہو ہی جائے گی لیکن ارم کا کچھ بھی نہیں کر سکے گی سوائے اس کے کہ گھر والوں کو جا کر ارم کے خلاف پھر سے بھڑکا دے. حیا جب اپنے گھر واپس جائے گی اور پریشان ہوگی کیونکہ وہاں پر ارم سے تھپڑ کھا کر آئی ہوئی ہے تو جب حیا کی اس پریشانی کی وجہ جو ہے روحام اس سے پوچھے گا تو حیا پھر سے بہانہ کر دے گی اور یہ بھی کہہ دے گی سارا الزام پھر سے ارم کے سر پر دھر دے گی اور روحام سے یہ کہے گی کہ اتنی مشکل سے میں نے سائمہ اور زرار بھائی کے بیچ کے معاملات کو سلجھانے کی کوشش کی ہے. اس کا تو تمہیں بھی پتہ ہے, تمام گھر والے جانتے ہیں کہ میں کس قدر کوشش کر رہی ہوں کہ ان کے گھر کو بچا سکوں لیکن سارا کام جو ہے ارم نے خراب کر دیا ہے. ارم نے سائمہ بھابھی سے فون پر بات کی ہے اور سائمہ بھابھی کو کہا ہے کہ آپ کو جو بھی کرنا ہے جلدی کریں اور مطلب الٹی بات کہہ کے بتائے گی اور گھر والوں کو بھی ارم کے خلاف کرے گی. یہاں تک کہ روحام کہے گا کہ ارم کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. ارم جب اس گھر سے جا چکی ہے تو اس کو ہمارے گھر کے معاملات میں بولنے کا کوئی بھی حق حاصل نہیں ہے. تو حیا روحام سے کہے گی کہ میں بھی آپ کو یہ سمجھانا چاہتی ہوں کہ یہاں پر آپ کو اب میرا ساتھ دینا ہوگا. یہاں پر ارم کو اگر کوئی روک سکتا ہے تو آپ ہی ہیں کیونکہ میرا تو ارم کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں ہے اور نہ ہی مجھے ارم کی وجہ سے کوئی بات پتہ چلی ہے. مجھے سائمہ بھابھی نے خود بتایا ہے اور سائمہ بھابھی نے مجھے اپنی دوست سمجھ کر ساری باتیں بتائی. اور یہ بات جب گھر والوں کو پتہ چلے گی کہ میں مسلسل سائمہ بھابھی کے ساتھ رابطے میں ہوں تو ہو سکتا ہے کہ وہ میرے بارے میں غلط سوچے لیکن میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ آپ کو تو میری نیت کا پتہ ہے کہ میں زرار بھائی اور سائمہ بھابھی کے گھر کو ٹوٹنے سے بچا رہی ہوں. اسی لیے وہ مجھے فون کر کے اپنی دل کی بات بتا دیتی ہیں اور میں اپنے دل کی بات آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈ میں. ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ.